बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज मुकालमा का जो हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, उसमें आज का हमारा जो ज़ेर बहस मौजू है वो शीरी मज़ारी का सियासत से दस्तबरदार होना है। शीरी मज़ारी मेरे नुक़्ता नज़र से पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा कीमती असासा कहा जा सकता है सियासत में उन्हें, और मैं उन्हें उन चंद अच्छे रहनुमाओं में शुमार करता हूँ जो इंतहाई दलेरी के साथ अपना ज़मीर माफिया बयान करते हैं, जैसे चौधरी एतजाज़ हसन साहब हैं, जैसे लतीफ़ खोसा साहब हैं, और इस तरह बाकी जमातों में भी हमारे रहनुमा हैं जो अपने जो ज़मीर की बात है वो अपने बड़े अच्छे तरीके से बयान करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ के जो चंद अच्छे चेहरे थे उनमें से मोहतरमा शीरी मज़ारी साहिबा भी थी। मुझे बड़ा अफसोस हुआ है कि वो जिन हालात में पीटीआई को छोड़ कर गई हैं, मैं समझता हूँ कि मेरी बहन और मेरे माओ की जगह पे हैं। अल्लाह तबारक ताला जो है, मैं समझता हूँ कि वो जब बंदा सियासत में आता है तो वो अपने ज़ात का नहीं रह जाता, वो फिर कौम की इमानत हो जाता है, वो कौम का एसेट होता है। तो मुझे हैरानी हुई कि जब उन्होंने कहा कि मैं सियासत छोड़ रही हूँ, मैं अपने घर को तवज्जो देना चाहती हूँ। इतने बड़े कैनवस से आप कौम की माँ थी, पूरा मुल्क आपका वतन था, आपका घर था, और आप सिर्फ ईमान मज़ारी की माँ बनना क्यों पसंद किया? वो भी आपकी बेटी है, वो भी कौम की बेटी है। उसके लिए आपको कोशिश करनी चाहिए, उसका ख्याल करना चाहिए। और वो माशाल्लाह इतनी बुलंद सीरत जो है वो एडवोकेट हैं, और मैं समझता हूँ कि उन्होंने भी पता नहीं किस तरह से आपका जो कद है वो छोटा करना, रियासत के कद से नीचे ला के आपको एक छोटे से घर के अंदर मकीद कर दिया। मुझे उम्मीद है कि आज की बातें शायद आपको जो हैं वो इतनी वक्ती तौर पर पसंद ना आए, लेकिन मैं आपसे मुकालमा करना चाह रहा हूँ। मैं अपने दिल के जज्बात का इजहार करना चाहता हूँ ताकि ऐन मुमकिन है कि आपने जो फ़ैसला किया है उसके रिविज़िट कर सकें। तो आज मैं समझता हूँ कि जो इमरान खान का जो पार्टी पीटीआई को गुज़श्ता साल सवा साल से जो उन्होंने एक बहुत बड़ी टेम्पो जो है वो आवाम के अंदर डेवलप की थी, और उनका जो बयानिया है वो आवाम में मकबूल था। लेकिन इस दौरान मेरा ख्याल है कि पीटीआई से और बाकी रहनुमाओं से दानिस्तगी तो हम नहीं कह सकते, ना दानिस्तगी में कुछ ऐसी टेम्पो डेवलप हुई कि अवामुन्नास जो है उन्होंने जैसे एक बहुत बड़ी गलती उनमें मैं समझ सकता हूँ, वो इमरान खान को रेड लाइन करार देना था। इमरान खान की हिफाजत के हवाले से तो बड़ी कोशिश की जानी चाहिए, उनकी सिक्योरिटी का अहतमाम किया जाना चाहिए, लेकिन अगर मुल्क के कवानीन के तहत हुकूमत वक्त अगर बदनिश्ती पर भी उनको गिरफ़्तार करना चाहती है और चाहती थी, तो उस सूरत में मेरा ख्याल है कि क़यादत को चाहिए था कि वो फ़ैसला करती कि वो अपने तमाम तर कवानीन के अंदर रहते हुए अगर उनकी गिरफ़्तारी नागुज़ीर हो जाती तो इमरान खान साहब को या दीगर क़यादत को अपनी गिरफ़्तारियाँ देना चाहिए थी, क्योंकि सियासत जो है वो फूलों की सेज नहीं है, वो कांटों का जो है वो दर है। इसमें इंसान कभी तख्त पे होता है और कभी तख्तादार पे होता है। चुनाचे मैं समझता हूँ कि आज भी जो बहुत बड़ी जो हमें इस 9 मई के वाक़यात से हैं सबक मिलता है कि क़यादत की बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि वो अपने वर्कर्स को, अपने मानने वालों को, अपने साथ मोहब्बत करने वालों को उसकी तरबियत का अहतमाम भी करे। आप अब जो अगर हम 9 मई के वाक़यात हैं उनको देखा जाए तो वो इंतहाई काबिल मज़म्मत हैं। कौम के शआर जो हैं वो कौम की अलामत होते हैं, कौम के इदारे जो हैं वो कौम की शनाख्त होते हैं, और इदारों के साथ जो है इख्तलाफ जो है कुछ तरीके से किया जाना चाहिए, क्योंकि इदारे का जो सरबराह होता है वो एक शख्स नहीं होता, वो एक इदारे की अलामत होता है। तो उसके फ़ैसलों पे हमें एतराज़ हो तो हम उस फ़ैसले के तनकीद कर सकते हैं, लेकिन किसी की सास, किसी की माँ, किसी की बहन या उस शख्स की ज़ाती ज़िंदगी को हमें बुरे तरीके से डिस्कस नहीं करना चाहिए, उनको बेशर्म और बेहया के अलकाबात नहीं देने चाहिए। चुनाचे किसी को गद्दार और इस तरह की चीज़ें कहने से गुरेज करना चाहिए। तो ये मैं समझता हूँ कि पीटीआई की तरफ से जज्बात में बहुत सारी बातें जो कि अवामुन्नास में उनके जज्बात को बारंगेख्ता किया। तो चुनाचे जब 9 मई का वाक़या होता है तो
تو اس میں عین ممکن ہے کہ یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ ایسے واقعات اور پورے ملک میں ایک ہی جیسے واقعات پیش آئے۔ اس کے لیے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ محترمہ شیری مزاری صاحبہ جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی جگہ پہ میں ہوتا، یا بلکہ وہ مجھ سے زیادہ وزڈم والی ہیں، اور پتہ نہیں کون سی مجبوریاں تھیں جنہوں نے ان کو صحیح بات کہنے سے روک دیا، ورنہ ان کو اس دن کہنا چاہیے تھا کہ بھئی میں 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت کرتی ہوں، یہ ہماری قوم کے ساتھ مذاق ہوا، ہمارے قوم کی عزت کے ساتھ مذاق ہوا ہے، اور پوری دنیا کی اقوام میں ہمارا جو ہے لوگوں کو ہنسنے کا موقع دیا ہے، لیکن میں پاکستان کے اندر ہونے والے ان واقعات پر جو کہ پاکستان کی افواج اور پاکستان کی تنصیبات اور جو ہمارے مختلف مقامات پر جو ہماری نشانیاں جو ہے ان کی بے حرمتی کی گئی، ان کی غیر جانبدارانہ اور شفاف جو ہے جوڈیشل انکوائری جو ہے وہ کی جائے۔ اس میں اگر پی ٹی آئی کے لوگ بھی انوالو ہوں تو ان کو بھی سزا دی جائے، اور اگر کسی اس انکوائری میں ثابت ہو جائے کہ پی ٹی آئی کی قیادت یا کچھ لوگ اس میں اس کی پلاننگ میں ذمہ دار تھے تو ان کو بھی کسی طریقے سے رعایت نہ کی جائے۔ لیکن عین ممکن ہے کہ جو حکومتی اگر ادارے جنہوں نے سیکورٹی اور لا انفورسمنٹ کو انشور کرنا تھا وہ اس دن کسی بھی جگہ پر کیوں نہ پہنچے، جبکہ ان واقعات کے واقع ہونے میں گھنٹوں جو ہے وقت درکار ہوا، 5-6 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ جناح ہاؤس میں آگ لگائی، کور کمانڈر ہاؤس میں، تو بھئی یہ 5-4 گھنٹے یہ اس وقت پاکستان پنجاب پولیس جو ہے وہ کیا کرتی رہی؟ اس طرح سے ملٹری پولیس جو ہے وہ وہاں تک کیوں نہ پہنچ سکی؟ ان کے کیا معاملات تھے؟ اس طرح سے عین ممکن ہے کہ نادانستگی میں یہ ادارے بھی کام نہ کر سکے، اور پی ٹی آئی کے ورکرز بھی موجود تھے، اور درمیان میں دشمن کے جو ارادہ رکھنے والے دشمن کی بدنیتی کے ساتھ جو اس میں شامل ہوئے لوگ جو ہے غیر ملکی ایجنڈا کو پورا کرنے والے لوگ جو ہیں، انہوں نے موب کو جو ہے وہ غلط طریقے سے گائیڈ کیا درمیان میں آ کے، اور اس میں وہاں پہ موجود رہنماؤں کی بھی نہ چل سکی۔ تو اس لیے یہ بہت سارے سوالات ہیں جو چودھری اعتزاز حسن صاحب نے، لطیف کھوسہ صاحب نے اور دیگر جو لوگ ہیں انہوں نے اس پہ اٹھائے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑے مناسب سوالات ہیں۔ ان میں حقیقت کا تعلق تو تب ہی پتہ چلے گا جب اس کے بارے میں تحقیقات ہوں گی۔ تو چنانچہ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ یہ مطالبات رکھتی کہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کرائی جائیں۔ بظاہر یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک واقعہ ہوا ہے، اس دن عمران خان کی گرفتاری اٹ سیلف بہت بڑا معمہ ہے کہ اس کو گرفتار کرنے کے لیے، جبکہ وہ خود کہہ کر گئے تھے کہ اگر میرے پاس وارنٹ لے کر آئیں گے تو میں گرفتاری دے دوں گا، اور جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی بے حرمتی کی گئی، اور جس طرح سے ان کو وہاں پہ گرفتار کیا گیا اور جان بوجھ کر مضروب کیا گیا، اور اتنا بڑا جتھا جو ہے رینجرز کا جو ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے آیا، یہ بڑے سوالات ہیں جو جوابات چاہتے ہیں، اور عین ممکن ہے یہ ان کے پیچھے کوئی پلاننگ یا منصوبہ بندی نہ ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ کسی منصوبہ بندی کے تحت ہوئے ہوں۔ تو ان کا جو فیصلہ ہے وہ تو ایک ایسا غیر جانبدار جوڈیشل کمیشن ہی کر سکتا ہے فیصلہ طے، اور جو بھی پھر اس کی سفارشات ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر اتنا اچھے طریقے سے عمل ہو کہ آئندہ سے وہ لوگ عبرت کا نشان بن جائیں۔ اب میں محترمہ آپ کی طرف آتا ہوں کہ آپ ایک اتنا دلیر چہرہ ہے جو میں سمجھتا ہوں حریت کا، بہادری کا، دلیری کا، لیکن آپ نے میرا خیال ہے کہ یہ دستبرداری سیاست سے کر کے اور پی ٹی آئی سے باہر نکل کے جو آپ نے اعلان کیا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہ جو آپ کا آج تک ہماری نظروں میں تشخص تھا اس کو بڑا تکلیف پہنچی ہے، اور میں آپ کے سامنے، آپ مجھ سے بہتر جانتی ہیں، لیکن ایک یاد دہانی کے طور پر، ایک بھائی کے طور پر میں آپ کے سامنے کچھ گزارشات رکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں کہ حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ آج اس درجے پہ کیوں فائز ہیں؟ ان کو علی اکبر کی شہادت جو ہے اپنے ہاتھوں سے انہوں نے اپنے بیٹے کا لاشا اٹھایا، انہوں نے علی اصغر کو اپنے ہاتھوں پہ تیر کا جو ہے نشانہ دشمن کو لینے دیا، انہوں نے آنو محمد کی شہادت اور اپنے بھائی حضرت سید علمدار حسین کی شہادت جو ہے وہ قبول کی، اپنی بہن زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے یار و مددگار اپنی
बीवी हज़रत शीरी बानो जो है उन्होंने शहर बानो को वहीं छोड़ दिया, लेकिन वो अपने मकसद से पीछे ना हटे। उन्होंने अपनी शहादत से कुछ टाइम पहले लोगों को एक दफ़ा फिर कहा कि तुम लोगों ने जो मेरे साथ जुल्म ज़्यादती कर ली है, अभी मैं तुम्हारे पास 3 बातें रखता हूँ। तो मेरी बहन, आप सोचें कि आपने कितनी बड़ी आपका जो एक नाम था, एक मुकाम था। आप सियासत में जब इंसान आता है, जैसे हज़रत इमाम अली मुकाम आए थे, तो वो फिर अब अपने बच्चों के बाप नहीं रह गए थे, वो पूरी कौम के बाप थे, वो पूरी उम्मत के बाप थे। इस तरह आप पाकिस्तान की सियासत में जब आई हैं, आप एक इशू के साथ आई थी, तो उस वक्त आपका पूरा घर जो है, पूरा पाकिस्तान है, आप उस छोटे से घर में जिसमें आप अपनी फैमिली के साथ रहती हैं, वो समझ लें आपकी एक पनाहगाह है, ना कि आपका घर। आपका घर पूरा पाकिस्तान है। पूरे अब देखें हज़ारों की तादाद में इस वक्त जो है वो लोग जो हैं कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, जिन बेचारों की कोई ज़मानतें कराने वाला भी नहीं है। हमारी कितनी बेटियां जो हैं वो इस वक्त कैदो बंद की सोबतों में हैं। वो अब उसमें मुकदमा दुरुस्त भी हो सकते हैं और मुकदमा गैर दुरुस्त भी हो सकते हैं। तो वो हमारी ईमान बेटी जो है, हमारी जो है, उसका भी एक बड़ी जिम्मेदारी बनती थी कि वो आपसे कंधे से कंधा मिलाती और आपके साथ तकलीफ़ों को बर्दाश्त करने के साथ लोगों की तकलीफ़ों का एहसास करती। चुनाचे आज भी मैं समझता हूँ कि जो लोग आप जैसे हैं, जैसे एतजाज़ हसन साहब हैं, लतीफ़ खोसा साहब हैं, ये लोग जो आप जैसे हैं, ये कौम के लिए एक उम्मीद की किरण होते हैं। आपको खान साहब को जो है मातूब करने के बजाय इस वक्त वो खुद देखें कि 150-200 मुकदमात का फेस कर रहा है। उनमें से जो मुकदमात की सूरत हाल है, उन्होंने खुद अदालतों के तहत ही उनका तस्फिया होना है। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो आपके ऊपर प्रेशर या दबाव है, वो मैं समझता हूँ कि अपनी जगह पे वो अपनी हैसियत का हामिल है, लेकिन लीडर जो होता है वो इन्हीं दबाव से निकल कर ही लीडर बनता है, और जैसे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु निकले थे। तो मेरी बहन, आप को चाहिए था कि आप आखिर दम तक कायम रहती, और जिस तरह से आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अब एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। और देखें, आपके साथ दीगर लोगों ने भी, मुझे इस बात पे हैरत होती है कि 9 मई के वाक़यात के 15-20 दिन के बाद लोगों को याद आया कि भाई ये काम ऐसे है, और ये काम बिलाशुबा पहले दिन ही कह देना चाहिए था कि काबिल मज़म्मत है, और उस दिन ही कह देना चाहिए था कि भाई ये लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था, और उस दिन ही शफाफ और गैर जानबदाराना तहकीकात का मुतालबा करना चाहिए था, और PTI को पेश करना चाहिए था कि जी हम आपकी जो भी तहकीकात होंगी हम उसमें आपका हिस्सा बनेंगे, और आपके पास जो सबूत थे आप भी उन तहकीकात में लेकर जाते और दलेरी के साथ अपने मौक़िफ़ को रखते। और ये कैसे साबित हो गया कि आप बग़ैर जाने पहचाने और मीडिया का मुंह बंद रखते हुए और यकतरफा मौक़िफ़ की बुनियाद पर यह फ़ैसला कर लिया जाए कि इसमें PTI इन्वॉल्व है। PTI इन्वॉल्व हो सकती है, उसके कुछ लोग इस्तेमाल भी हो सकते हैं, लेकिन इस सारी बातों का जब तक फ़ैसला ना हो जाए उससे पहले तक तो हमें इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। हमारा वो डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है, उसका मामला आपके सामने है कि उसको एक कोर्ट ने बिल्कुल बरी कर दिया। तो आज हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि आप अपनी बेटी के साथ कदम पे कदम मिलकर दोबारा PTI का हिस्सा बने और अपनी कौम की बेटों और कौम की बेटियों के लिए आप मरहम बन जाएं, उनका मदावा बन जाएं। और आप अपने साथ एक और अहम बात, बड़ी आप जैसे लोगों की ज़रूरत इसलिए भी है कि PTI का जो वजूद है इस वक्त तमाम मुनाफिकाना चेहरे वाले लोगों से, और वो लोग जो मुफाद परस्त होकर अपने फ़ायदों के लिए PTI की यलगार को देखते हुए कि हमें से अपने आप को गंगा नहा लें, तो वो अब अपनी इस सूरत हाल में यहाँ से निकल गए हैं। PTI के अंदर अब माशाअल्लाह जितने लोग भी रह गए हैं, या अवाम उन्नास हैं या खालिस नज़रियाती लोग हैं। आप उन नज़रियाती लोगों को वापस लें, और PTI से जो गलतियाँ हुई हैं तरबियत के एतबार से, इमरान खान को अपनी रेड लाइन करार देने की बुनियाद पे, आपकी रेड लाइन कानून और इंसाफ होना चाहिए। पाकिस्तान के इदारे जो हैं उनको मतूब करने की रवश जो है अब तर्क होनी चाहिए। अपनी सियासत में लोगों के साथ बुरे नाम और बुरे अलकाबात पुकार कर कहने की बजाय आप शहबाज शरीफ साहब के मुकदमात की बात करें, शहबाज शरीफ साहब के
بارے میں جو آپ کو ان کی مالی نظر آتی ہیں بے راہ روی، اس کے بارے میں بات کریں، لیکن شہباز شریف تو شہباز شریف رہے گا، نواز شریف تو نواز شریف رہے گا نا، ان کے نام نہ بگاڑیں، ان کو چور اور ڈاکو اس وقت تک نہ کہیں جب تک عدالتیں ان کو چور اور ڈاکو ڈکلیئر نہ کر دیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے جب تک سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں آتا اس وقت تک بھی کسی کو ڈکلیئر، چونکہ اپیل کا حق جب فائنل ہو جائے، اب ہم جیسے سپریم کورٹ نے جہانگیر ترین صاحب کو نااہل قرار دیا ہے، نواز شریف صاحب کو نااہل قرار دیا ہے، تو وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اس فیصلے کے اوپر جو ہے یا فیصل واڈا صاحب ہیں ان کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو وہ جو لوگ بھی جن کو سپریم کورٹ فیصلہ کر دے تو اس کے بعد آپ کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ جی فلاں آدمی فلاں ہے، اس سے پہلے آپ اگر فیصلہ آ بھی جائے تو وہ فیصلہ چونکہ فائنل نہیں ہوتا، اس کے اوپر بھی ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ ججوں کے بارے میں جو آج کل گفتگو ہوئی، جیسے ہمارے پارلیمنٹ میں جو معاملات ہو رہے ہیں، یہ ساری وہ باتیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں بڑی پاکستان کی بدقسمتی ہے، چاہے حکومتی سائیڈ ہو چاہے اپوزیشن ہو، ہر دو صورتوں میں ان دونوں گھروں کو آپس میں ٹھیک کرنے کے لیے آپ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، اعتزاز احسن جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، اور آپ ایک فورم ڈیولپ کریں جس کے ذریعے جو ہے یہ چیزیں ختم ہو سکیں اور عوام اور ریاست کے درمیان جو تعلق ہے اس کو بہتر کریں، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کی تربیت کریں، اور ان کو ایک بحر بے کراں کی بجائے ایک پرسکون جو ہے پانی کا سمندر جو ہے وہ بنائیں، جو اپنے تلاطم میں اپنی حیثیت آپ کا حامل ہو، اگر اس میں لہریں بھی اٹھیں تو خوبصورتی والی ہوں، اس میں وہ سیلاب رضوانی والی باتیں جو تباہی والی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بطور ایک خوبصورت لیڈر کے آپ ایمان بین کی جو ہے اس کو بھی ساتھ لیں اور اپنے آپ کو بھی لیں، اور اپنے ساتھ پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کو لیں، اور وہ لوگ بیچارے جو جیلوں میں سڑ گل رہے ہیں ان کی مدد کریں، اور دلیری کے ساتھ اپنے لوگوں کو تربیت کریں، اور جو باتیں غلط ہو سکی ہیں میں تو عمران صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں، آپ بھی ان سے گزارش کریں کہ آپ ایک اچھے طریقے سے لوگوں کو گائیڈ کریں اور اپنے اگلے راہ عمل کا اعلان کریں، جس میں ایک قوم ڈسپلنڈ قوم جیسے کہ بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پوری انہوں نے اپنا جتنا ٹنیور سیاسی ہے انہوں نے کسی طرح سے بھی قانون کی خلاف ورزی نہیں کی۔ آپ لوگوں نے بھی مجھے پتہ ہے جو پی ٹی آئی کا ٹریک ریکارڈ ہے اس میں تشدد نہیں تھا، لیکن یہ 9 مئی کو واقعہ جو بھی ہوا اس کے جو بھی عوامل تھے ان کے اوپر حکومتی سطح پہ جو انکوائری ہے یا جوڈیشل انکوائری ہوتی ہے وہ تو اپنی جگہ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو خود بھی اس کے اوپر اپنی ایک کمیٹی بنانی چاہیے جو اس کے بارے میں اپنی معروضات اور اپنے معاملات کو طے کرے اور اس سے سبق حاصل کرے۔ مجھے امید ہے کہ آج آپ میری ان باتوں کو مد نظر رکھیں گی، جو کہ بنی گالہ کے دنوں میں عمران خان کی گرفتاری کو روکنے کے لیے جو عوام الناس نے جو معاملہ کیا فرزمان پارک میں جو کیا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت پی ٹی آئی کی طرف سے دور اندیشی نہیں کی گئی، کیونکہ عوام جب ایک خاص پیٹرن پہ بنتے ہیں تو موب جو ہے وہ جب باہر نکلتا ہے تو اس کو پھر کنٹرول کرنا انسانوں کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ یہ ساری باتیں پہلے لوگوں کو سکھائی جاتی ہیں کہ آپ نے کیسے پیش کرنا ہے۔ اس حوالے سے حضرت امام احمد بن حنبل کا میں واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ عباسی خلیفہ کا ان کے ساتھ قرآن مجید کے قرآن مجید جو ہے اس کے مخلوق ہونے کے اعتبار سے ایک اختلاف چلا آ رہا تھا، تو اس نے گرفتار کرنے کے لیے بھیجا، تو آپ کے ہزاروں کی تعداد میں شاگرد تھے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ آپ کو گرفتار ہونے سے روک رہے تھے، تو آپ نے کہا نہیں تم یہاں پہ درس کو سنبھالو، اور میں چونکہ ریاست کا اور میرا معاملہ ہے، چنانچہ انہوں نے اپنی گرفتاری بڑے پرامن طریقے سے دے دی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب سیاست میں انسان آتا ہے اس کی گرفتاری بھی ہوگی، جتنا بڑا سٹیج ہے جتنا بڑا جو جگہ ہوتی ہے اتنا ہی بڑا نام ہوتا ہے، اتنی ہی بڑی قربانی ہوتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو اب نئے سرے سے سوچنا چاہیے کہ بھئی قربانیاں دینے کے بغیر کوئی چیز آگے نہیں نکلتی۔ اللہ نے تو بالکل واضح طور قرآن مجید میں کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔
یہ آپ دیکھ لیں، چاہے موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہو، چاہے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں، چاہے رسول اللہ علیہ السلام کے صحابہ ہوں یا آپ ہوں، یا اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں پوری قوم جب سے ہماری امت مسلمہ چلتی آ رہی ہے، قربانیاں انسان کی چلتی آئی ہیں۔ اس لیے وہ اقبال کا شعر ہے کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ اگر آپ کے اوپر کربلا ہے تو یہ تو 200-150 آدمی باہر نکل گئے ایک ایک دن کی جیل کے ساتھ، بعض تو جیل میں بھی نہیں گئے۔ تو یہ آپ اندازہ کریں کہ آپ نے کس قدر جو ہے مردم شناسی کی کمی ہے آپ کے نظر آتی ہے پارٹی میں، اور کس طرح بڑے بڑے عہدوں پر یہ لوگ چلے گئے۔ مجھے امید ہے آپ اس بات پہ بھی غور کریں گے کہ پارٹی کے اندر جو فیصلہ سازی ہے اور وہ کتنی کمزور ہے کہ اس طرح سے منافقانہ اور مفاد پرستانہ سوچ کے حامل لوگ اتنی بڑی جگہوں پہ چلے گئے۔ مجھے امید ہے کہ آپ ہماری ان گزارشات کو مد نظر رکھیں گی، واپس پارٹی میں آئیں گی، پارٹی میں اعتدال کا راستہ اختیار کرنے والا ایک نیا جو کلچر ہے اس کو ڈیولپ کرنے میں خان صاحب کی مدد کریں گی، اور اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کا اب اجتماع کریں گی جو کہ پارٹی کو ایک خوبصورت پاکستان، ریاست مدینہ بنانے والا پاکستان جو ہے اس کی طرف لے جا سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔